अस्सलाम वालेकुम गाइस एंड वेलकम टू माय चैनल। आप देख रहे हैं रिशाइज रिव्यू। गाइस आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। आप मेरे उर्तुगुल रिव्यू और ख़ुलासे को बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हो और यकीन कीजिए मेरे व्यूज़ जो हैं इस वीडियो के बढ़ते ही जा रहे हैं। हर हफ्ते जो है पहले से ज़्यादा व्यूज़ जो हैं आते हैं और मैं इसके लिए आप लोगों का बहुत बहुत जो है वो शुक्रगुजार हूँ। प्लीज़ इसी तरह मुझे जो है वो सपोर्ट करते रहिए और मैं आप लोगों से कहूँगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियोज़ को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और प्लीज़ अपने कमेंट्स जो हैं वो भी कीजिए ताकि मुझे पता चले कि आप लोगों को मेरे रिव्यू करने का अंदाज़ जो है वो पसंद आ रहा है कि नहीं आ रहा, कौन सी चीज़ आप लोगों को पसंद आती है और कौन सी चीज़ जो आपको नापसंद आती है। तो इस हफ्ते हमने ये देखा उर्तुगुल में, बल्कि हमने बहुत कुछ देखा और इस हफ्ते की सारी एपिसोड जो हैं वो बहुत ही ज़बरदस्त थी। इस हफ्ते हमने ये देखा कि आयतुल ख़तून जो है वो मारी गई। कैसे मारी गई वो मैं आपको बाद में बताता हूँ, लेकिन मुझे अफसोस हुआ क्योंकि वो जो है एक तीर लगा और ये ठंडी हो गई। मैं चाहिए था कि ज़रा उसको जो है तड़पा के मारा जाता, क्योंकि उसने बहुत जो है वो जुल्म जो है वो किए हुए थे, लेकिन उसको तड़पा कर नहीं मारा गया, एक ही तीर से जो है वो मार दिया गया। हुआ क्या? हुआ ये कि हमने इस किस्त में देखा कि गुंदोगदू जो है जो अपने हाथ के फोड़े की वजह से बहुत ज़्यादा बीमार है, उसके नासूर बन जाने का और जहर का जिस्म में फैल जाने का अंदेशा है, उसके लिए उसका इलाज जो है वो जारी है। और आर्तिक भाई जो हैं वो सलजान से कहते हैं कि इसके लिए स्याह खुम्बियाँ जो हैं वो तलाश की जाएँ। खुम्बियाँ नहीं समझ आई, मशरूम्स जो है वो तलाश की जाएँ। तो सलजान कहती है हाँ मैं खुम्बियाँ लेने के लिए जाऊँगी। सलजान खुम्बियाँ लेने के लिए जा रही होती है और हलीमा जो है उसको देखती है और कहती है मैं भी आपके साथ चलती हूँ। वो दोनों जाती हैं। कौंचे गुल को पता चलता है जो दरवेश के ज़रिए कि वो खुम्बियाँ लेने के लिए गई है और वो आयतुल से कहती है इससे अच्छा मौका तो है ही नहीं है। जाते हैं और सलजान को उड़ा देते हैं और वो उसके पीछे जो है उसको मारने के लिए दोनों जो है वो जाती हैं। उधर दोहान को जो है वो लेके जाया जाता है कारवां सराय सज़ा देने के लिए सादतीन के पास, लेकिन जैसे उर्तुगुल ने प्रोग्राम बना रखा था कि वो उसको जो है वो छुड़ाएंगे, वो अपने साथियों के साथ जो है वो जाते हैं और लेकिन उन्होंने अहद कर रखा था कि किसी भी जो है वो साथी को, किसी भी सिपाही को मारा नहीं जाएगा। इनफैक्ट वो वहाँ पर जो हैं उनके पीछे जाते हैं छुड़ाने के लिए। इधर हम कबीले में ये देखते हैं कि आयतुल जो है वो जहर फैलाने के लिए तूतकीन के दिल में गोपचे के लिए वो ये कहती है कि गोपचे जो है उर्तुगुल से पहले मोहब्बत करती थी और ये जो है इसकी उससे शादी करना चाहती थी। और जब वो पूछता है तूतकीन तो गोपचे उससे पूरी बात जो है वो सच सच बता देती है। यकीन कीजिए ये चीज़ मुझे बहुत बहुत अच्छी लगी। इनफैक्ट इस ड्रामे में आपको बहुत सारे ऐसे सबक जो मिलते हैं जो हम अपनी ज़िंदगी में, प्रैक्टिकल ज़िंदगी में अगर अप्लाई करें तो हमारी ज़िंदगी जो है वो बहुत बेहतर जो है वो हो सकती है। इनफैक्ट जहाँ पर मोहब्बत का रिश्ता हो वहाँ पर इत्मीनान जो है एक दूसरे पे करना चाहिए और एक दूसरे से कभी भी कोई भी चीज़ छुपानी नहीं चाहिए, क्योंकि छुपी हुई चीज़ हमेशा बाहर आ जाती है चाहे कुछ भी हो जाए, और उस वक्त वो ज़्यादा तकलीफ दी होती है। और गोपचे जब ये सारी चीज़ें बताती है तो मुझे बहुत अच्छा लगा। वो मेरी नज़र में उसने बहुत सारी ड्रामे में बेवकूफ़ियाँ, बोंगियाँ, स्टूपिडिटियाँ की, लेकिन वो मुझे बहुत ज़्यादा वो अच्छी लगी उस वक्त। लेकिन तूतकीन जो है वो ये बात सुन के गुमसुम हो जाता है कि जैसे उसे अच्छा नहीं लगा। लेकिन एक और अहम चीज़, वो इस मामले को एक तरफ रखता है और अपने कबीले और उर्तुगुल और अपने दुश्मनों गद्दारों के मामले को दूसरी तरफ रखता है। इनफैक्ट वो जो है वो पीछे जाता है उर्तुगुल के, और वहाँ पर जब मुकाबला होता है और दोहान को छुड़ा लिया जाता है तो गुमुश्तकीन जो है वो अपने फ़ौजियों के साथ, सिपाहियों के साथ वहाँ पे पहुँच जाता है और उर्तुगुल पे जो है हमला कर देता है। वहाँ पे भी लड़ाई जो है वो होती है और वो जो है तुर्गत और दूसरे साथी जो हैं वो मिलकर उनको एकदम जो है वो ढेर कर देते हैं बग़ैर किसी को मारे। और वहाँ पर उर्तुगुल का और गुमुश्तकीन का मुकालमा चलता है और वहाँ पे गुमुश्तकीन जो अपने मुँह से इकरार करता है कि उसने ही मारा है तूतकीन के बाप को, यानी कि सरदार को। और तूतकीन जो है उस वक्त उसको बहुत ज़्यादा शदीद जो है वो गुस्सा आता है। इनफैक्ट फिर जो है वो तूतकीन वहाँ पे आता है और वो तूतकीन के सामने मुकर जाता है। गुमुश्तकीन एंड तक जो है वो मुकरता ही रहा है। यकीन कीजिए मैं हैरान हुआ उसकी बग़ैरती पे कि इतना बग़ैरत है, उसने बिल्कुल भी तौबा नहीं की, माफ़ी नहीं मांगी। इनफैक्ट वो सबको जो है वो यकीन दिलाने की कोशिश जो है वो करता रहता है। और उर्तुगुल का एक बेहतरीन जुमला जो उसने कहा कि तुम सबके सामने यहाँ पे झूठ बोल रहे हो लेकिन खुदा के सामने क्या कहोगे। कब कहा उस तरफ आते हैं।
اس کے بعد جو ہے گمشتکین کو جو ہے گرفتار کر کے جو ہے توتکین اور تغل جو ہے وہ قبیلے لے کے آتے ہیں، اور وہاں پر جو ہے جرگہ بلایا جاتا ہے، اور جرگہ کی جو ہے سربراہی کرتے ہیں آرتک صاحب۔ وہ مجھے بڑا اچھا لگا، وہ جو ہے آرتک صاحب کہتے ہیں کہ میں دونوں قبیلوں کی جو ہے طرف سے سربراہی کروں گا تاکہ کسی کو بھی اپنے ساتھ ناانصافی جو ہے وہ ہونے کا اندیشہ نہ ہو، اور آخر جو ہے سب کی گواہیاں جو ہیں وہ کی جاتی ہیں کہ گمشتکین نے کیا کیا۔ لیکن اس سے پہلے وہ معاملہ جو ہے آیت الن والا، آیت الن جو ہے وہ پہنچتی ہے وہاں پر مارنے کے لیے سلجان کو اور حلیمہ کو، اور جیسے وہ ان کو مارنے کی کوشش کرتی ہے وہاں پر آ جاتے ہیں گوپچے، کیونکہ گوپچے کو جو ہے وہ پتہ چل گیا تھا کہ وہ آیت الن اور کنجگل گئی ہے سلجان کے پیچھے، تو وہ حائمہ خاتون اور عبد الرحمن کو وہاں پر لے کر آ جاتی ہے۔ حائمہ اسے کہتی ہے کہ تم ہمارے ساتھ قبیلے چلو، تمہاری بات بھی سنی چاہیے گی، ان کو مت مارو، لیکن وہ تلوار لے کر جو ہے وہ حلیمہ کے سر کے اوپر چڑھی ہوتی ہے۔ ادھر کنجگل جو ہے اس نے تلوار جو ہے وہ تانی ہوئی ہوتی ہے سلجان پہ، اور بہت خوبصورتی سے جو ہے حلیمہ خاتون کہتی ہیں کہ ٹھیک ہے قبیلے جاؤ عبد الرحمن، اور جو ہے وہ لے کر آؤ سپاہی، اور تیر کی طرح جانا، اور تیر کا جو ہے وہ بالکل جو ہے وہ سمجھ گیا عبد الرحمن، اور وہاں پہ وہ چھپ کے دیکھتا ہے۔ جیسے ہی جو ہے وہ حلیمہ کو مارنے لگتی ہے آیت الن، اور عبد الرحمن یہ ایک تیر مارتا ہے اس کے سینے پہ لگتا ہے، اور آیت الن وہ ٹھنڈی، مجھے اس کا اتنی آسانی سے مر جانا اچھا نہیں لگا جیسے میں کو پہلے بتایا۔ ادھر جو ہے جب گمشتکین کو بتایا جاتا ہے تو اس کے سینے پہ سانپ لوٹتے ہیں کہ آیت الن جو اس کی بہن جو ہے وہ ماری گئی، اور کنچگل جو ہے وہ وہاں سے فرار ہو جاتی ہے۔ سلجان حالانکہ اس کو پکڑنے کی کوشش کرتی ہے، اور سلجان اسے جب بتاتی ہے کہ میں ماں بننے والی ہوں تو وہ خبیث اس کو گھٹنا مارتی ہے پیٹ پہ، لیکن شکر ہے خدا کا وہ سلجان جو ہے محفوظ رہتی ہے، اور وہ جیسے گرتی ہے اس کو وہاں پر جو ہے وہ خنبیاں بھی نظر آ جاتی ہیں، اور وہ خنبیاں لے کے گندودو کو بچانے کے لیے جو ہے وہ لے کے جاتی ہے۔ جرگہ جو ہے وہ سارے کے سب کے بیان سن کے یہ فیصلہ کرتا ہے کہ گمشتکین صاحب جو ہیں وہ گناہ گار ہیں اور ان کو سزا ملنی چاہیے۔ توتکین یہ کہتا ہے کہ ارطغرل میں اس کو اپنی آنکھوں سے مرتے ہوئے دیکھنا چاہتا ہوں، اور تم اس کا سر اڑاؤ گے۔ گمشتکین کو جو ہے وہ لایا جاتا ہے قبیلے کے باہر، خیمے کے باہر اس کو سزا دینے کے لیے، اور لوگ جو ہے اس پہ تھو تھو کرتے ہیں، پتھر مارتے ہیں اس کو، اور اس کو جو ہے اس کو گالیاں دیتے ہیں۔ جیسے ہی ارطغرل جو ہے اس کا سر اڑانے لگتا ہے، سعادتین خبیث جو ہے وہ وہاں پہنچ جاتا ہے، کیونکہ اس کی اطلاع مل گئی تھی، اور اب میں نے یہ سوچا کہ یہ خبیث جو ہے اس کو لے جائے گا وہاں پر، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ حائمہ خاتون شیرنی کی طرح، یار مجھے بڑی اچھی لگتی ہیں وہ، شیرنی کی طرح انہوں نے کہا کہ تم اسے یہاں سے نہیں لے کے جا سکتے، یہ ہمارا مجرم ہے، اور یہ ہم نے جرگے نے فیصلہ دیا ہے، اور ہم اس کو اس کی سزا دیں گے۔ وہاں پہ سعادتین بڑی دھمکیاں دیتا ہے بلام بلام بلام، لیکن یہ ارطغرل صاحب ایسے جو ہے الٹے ہاتھ کی جو ہے وہ گھماتے ہیں تلوار، اور گمشتکین کا سر وہ جدا، اور پھر جو ہے وہ ارطغرل اس کا سر پکڑتا بھی ہاتھ میں، لیکن حرامی سوری اس فکرے کے لیے، لیکن کہنا پڑتا ہے اس گمشتکین کے لیے بہت ہی بغیرت انسان، اینڈ تک جو ہے اپنی جہالت پر اٹکا رہا، اس نے توبہ کی نہیں، معافی مانگی نہیں۔ اس کے بعد جو ہے چلے جاتے ہیں سعادتین دھمکیاں دیتے ہوئے کہ تم لوگ ریاست کے خلاف ہو، اور میں تم لوگوں کا یہ کر دوں گا، تم لوگوں کو وہ کر دوں گا، وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ ادھر جو ہے بانو جو ہے وہ دہان سے شادی کرنے کے لیے ہاں کر دیتی ہے، ہاں جی، اور ترگت جو ہے وہ تلوار بنا رہا ہے تورالی کے لیے، وہ جو چھوٹا بچہ ہے وہ مجھے بہت کیوٹ لگتا ہے، وہ بہت اچھا اس کا کردار ہے اس میں، تاکہ اس کی ٹریننگ جو ہے وہ شروع ہونی ہے، اور وہ جو ہے دلی دمیر کے جو انداز میں جو ہے وہ باندھتا ہے، اور ارطغرل جو ہے وہ اور ترگت جو ہے وہ اس کے لیے تلوار بناتے ہیں، حق کے اللہ سچ سے اللہ کے نعرے لگاتے ہیں، اور وہ بہت ہی پیارا سین تھا، اور ترگت بڑا اچھا لگتا ہے اس گیٹ اپ میں۔ ادھر سے نویان صاحب جو ہے وہ واپس آ گئے ہیں، ہاں جی، اصل مار کا آپ جو ہے نویان صاحب کے ساتھ ہوگا، اور نویان صاحب جو ہے وہ واپس آ گئے ہیں، اور وہ اپنا انتقام جو ہے وہ لینا چاہتے ہیں۔ انہوں نے علیحدہ ہی گیٹ اپ جو ہے وہ بنا لیا، اور کہتے ہیں کہ رہسیہ سے جو ہے میں تم لوگوں کو جو ہے وہ انعام و اکرام جو ہے وہ دوں گا۔ اس ہفتے کی قسطوں میں ہم نے یہ دیکھا، اور لیکن ابھی تک جو ہے وہ توتکین جو ہے وہ گوپچے سے جو ہے وہ ناراض ہے، اس کا دل جو ہے وہ ابھی تک خراب ہے۔ مجھے جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا، جو چیز مجھے اس ڈرامے میں جو ہے وہ اچھی لگی ہے، بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو اس ڈرامے میں یقین کیجئے اس میں تبلیغ کرنے کی کھلم کھلا کوشش نہیں کی گئی، لیکن ڈائلاگ سے، لوگوں کی باتوں سے، چیزوں سے آپ کو سمجھانے کی، بتانے کی کوشش کی گئی۔ جیسے یہی چھوٹی سی بات جو ہے جو پہلے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ جن لوگوں میں محبت ہوتی ہے، میاں بیوی ہیں، ان لوگوں کو ایک دوسرے پہ اعتماد کرنا چاہیے۔ انفیکٹ اعتماد ہی سب سے مضبوط بناتا ہے کسی بھی رشتے کو۔
گائز اسی بات کے ساتھ میں ارطغرل کا یہ ریویو جو ہے وہ ختم کرتا ہوں. سی یو ان مائی نیکسٹ ویڈیو. لیکن اس سے پہلے جو میں پہلے آپ کو کہہ چکا ہوں گائز, پلیز میرے ویڈیو کو جو ہے وہ میرے چینل کو جو ہے وہ سبسکرائب کیجئے, میرے ویڈیوز کو جو ہے لائک کیجئے, کمنٹ کیجئے اور شیئر کیجئے تاکہ میں یہ سلسلہ جو ہے وہ جاری رکھوں. تو اس کے ساتھ ہی میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا. سی یو ان مائی نیکسٹ ویڈیو. ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.